بسم الله الرحمن الرحيم. آج مختصر تذکرہ اجمالی طور پہ حضرت ذوالکفل نبی، آپ کا ذکر قرآن مجید میں دو مرتبہ آیا ہے اور حضرت ایوب کی اولاد میں سے تھے. آپ نبی تھے، اصل نام بشر بن ایوب ہے یا بشیر بن ایوب ہے. آپ کی عمر 95 سال اور بعض علماء کے نزدیک آپ رسول بھی ہیں. نبی وہ ہوتا ہے جس کو پیغام الہی کا پتہ ہوتا ہے، لیکن تبلیغ کرنا جا جا کر ان کی ڈیوٹی ذمہ داری نہیں ہوتی. البتہ رسول وہ ہوتے ہیں جن کی ڈیوٹی ہوتی ہے تبلیغ کرنا. حضرت ذوالکفل نبی دن کو روزہ رکھتے تھے، رات کو عبادت کرتے تھے. زندگی بھر کوئی بھی، حتیٰ کہ شیطان اور شیطان کے چیلے، آپ کو غضبناک نہ کر سکے. اور بعض کے نزدیک آپ نے تبلیغ روم میں کی، اور روم میں اس وقت اشد ضرورت تھی، آپ روم میں چلے گئے، روم میں آپ نے تبلیغ کی. جو رسول ہوتا ہے وہ نبی بھی ہوتا ہے، اور یہ لازمی نہیں ہے جو نبی ہو وہ رسول بھی ہو. یہ لازمی ہے جو رسول ہوتا ہے وہ نبی بھی ہوتا ہے، یعنی پہلے عہدہ نبوت ہے پھر رسالت ہے. تو یقیناً آپ رسول بھی تھے اور آپ نبی بھی تھے. آپ نے 95 سال تک تبلیغ کی، دین مبین کی. آپ حضرت ایوب کی نسل سے ہیں، اور آپ کا دائرہ تبلیغ روم تک رہا، اور انشاءاللہ ان کے بعد باقی انبیاء کا سلسلہ